بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈز، صابر موٹر سائیکل سیل میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ فرینڈز، ہم روزانہ کی بنیاد پہ آپ لوگوں کے لیے پورے پاکستان کے ہر شہر ہر صوبے سے آپ لوگوں کے لیے معیاری اور سستے بائک لانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں۔ تو دوستو، اگر آپ بھی کوئی اچھا سا بائک خریدنا چاہتے ہیں اور اس چینل پر ابھی نیو ہیں تو ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ لوگوں سے مس نہ ہو۔ تو چلتے ہیں دوستو اپنے آج کے موٹر سائیکل کی طرف۔ جی تو دوستو، آج ایک اور موٹر سائیکل کے ساتھ حاضر ہوں جس کا نام ہے ہونڈا 125۔ دوستو، یہ 2012 ماڈل۔ کنڈیشن کی بات کریں تو کنڈیشن بہت ہی اچھی کنڈیشن ہے۔ اس بائک کے انجن کی بات کریں تو کسی قسم کا اس میں انجن کا مسئلہ درپیش نہیں ہے، کسی قسم کا انجن میں کام نہیں کرنا پڑے گا۔ بالکل اچھی کنڈیشن میں اس کا انجن اویلیبل ہے، کسی قسم کا ساؤنڈ خراب نہیں ہے، بالکل اچھی کنڈیشن میں اس کا انجن مل جائے گا۔ اور دوستو، اس بائک کے انجن کے باہر والی سائڈ کی بات کریں تو باہر والی سائڈ پر بھی کسی قسم کا میجر ٹچ اپ، رنگ یا زنگ یا کسی قسم کا جلا ہوا کسی قسم کا نشانات موجود نہیں ہیں، بالکل نیٹ اینڈ کلین اس کا کنڈیشن ہے۔ اور ٹینکی ٹاپوں کی بات کریں تو دوستو، ٹینکی ٹاپیں بالکل اچھی کنڈیشن میں ہے، کسی قسم کا ٹینکی ٹاپوں کا خدشہ بھی درپیش نہیں ہے۔ ٹینکی ٹاپوں کے اوپر کسی قسم کا میجر ٹچ اپ، رنگ یا زنگ کسی قسم کا رنگ اکڑا ہوا بالکل بھی نہیں ہے، اچھی کنڈیشن میں اس کے ٹینکی ٹاپیں موجود ہیں جو کہ اس کے ساتھ لگے ہوئے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی ٹائروں کی بات کر لیتے ہیں تو ٹائر اس کے بالکل اچھی کنڈیشن کے ہیں، کسی قسم کا ٹائروں کا خرچہ درپیش نہیں ہے۔ 5-6 سال یہ چلنے والے ہیں تو ٹائروں کا بھی خرچہ نہیں کرنا پڑے گا۔ سیٹ کی بات کریں تو وہ بھی بالکل اچھی ہے، کسی قسم کا سوراخ یا پھٹا ہوا بالکل بھی نہیں ہے، بالکل اچھی کنڈیشن میں اس کا سیٹ موجود ہے۔ بالکل 10 روپے کا خرچہ جسے کہتے ہیں وہ بھی آپ کو اس موٹر سائیکل میں نہیں کرنا پڑے گا، کیونکہ ہم آپ لوگوں کے لیے معیاری اور سستے موٹر سائیکل لاتے ہیں تاکہ آپ کو خریدنے کے بعد کسی قسم کا خرچہ درپیش نہ ہو۔ تو دوستو، اس بائک کے ڈاکومنٹس کی بات کریں تو ڈاکومنٹس بالکل کلیئر ہیں، ڈاکومنٹس سے ریلیٹڈ کوئی ایشو اس بائک میں آپ کو بالکل بھی نہیں ملے گا۔ دوستو، اس بائک کی نمبر کی بات کریں تو نمبر دوستو 2012 میں بہاولپور میں یہ رجسٹر کیا گیا ہے، تو اس کا نمبر جو ہے وہ بہاولپور کا آپ کو مل جائے گا۔ اور دوستو، اس بائک کی جو لوکیشن ہے دوستو وہ کراچی کی ہے، تو یہ بائک اس ٹائم کراچی میں اویلیبل ہے، تو یہ کراچی والے بھائیوں کے لیے میں یہ بائک لایا ہوں۔ دوستو، اس بائک کے مالک کا کانٹیکٹ نمبر جو ہے وہ نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ اگر آپ یہ بائک خریدنا چاہتے ہیں تو نیچے ڈسکرپشن میں اس مالک کا کانٹیکٹ نمبر موجود ہے، تو آپ لوگ بآسانی رابطہ بھی کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، آگے بڑھتے ہیں۔ دوستو، اس بائک کی جو ڈیمانڈ ہے وہ 56,000 روپے ڈیمانڈ تھی، مگر جو میں نے ان کے ساتھ فائنل کیا ہے وہ دوستو ہے 52,500 روپے میں، یہ آپ کو بالکل فائنل دے دیں گے، اس سے 1 روپیہ بھی کم نہیں ہوگا۔ اور دوستو، اس بائک کی مکمل تفصیلات اپنے اختتام تک پہنچ گئی ہے۔ تو دوستو، اگر آپ اس طرح کے مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ لوگوں سے مس نہ ہو۔ تو مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔